बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। इससे पहले कि तेज धार वाली कुल्हाड़ी उसके चौड़े कांधे की हड्डी को तोड़ती हुई निकलती, वो अपने सामने मौजूद 4 फीट ऊंची कच्ची ईंटों की दीवार पर अपने हाथ जमाते हुए जंप लेकर दूसरी जानिब कूद चुका था। रात के अंधेरे में ताहद्दे निगाह तक खेत फैले हुए थे। शायद खेतों को ताज़ा पानी लगाया गया था, इसीलिए कूदते वक्त उसके दोनों पांव मट्टी और कीचड़ में धंस चुके थे। नीचे गिरते ही उसने नाक की सीध में सरपट भागना शुरू कर दिया। पानी और कीचड़ की वजह से गो से भागते हुए काफी दिक्कत हो रही थी, लेकिन जब जान पर बनी हो तो ऐसी तकलीफ को कौन खातिर में लाता है। आसमान पर चमकने वाला चांद माँ अपने सितारों के मफकूद था। चंद फासले तक ही बगौर देखने पर नजर आता था। ये इंतहाई खौफनाक मंजर था। चारों तरफ हू का आलम तारी था। कभी कभी किसी झींगर या कहीं दूर से किसी के भौंकने की आवाज आती थी और गीदड़ों के रोने की आवाज माहौल को मजीद खौफनाक बना रही थी। अपने पीछे से सुनाई देने वाली गैर मानूस आवाजें उसका पीछा कर रही थी। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे हजारों खबीस रूहें मिलकर चीखती चिल्लाती उसका ताक़ुब कर रही हैं, उसके पीछे भागती चली आ रही हैं। ये महसूस करके वो सरपट भागता चला जा रहा था। नसीम ने मैट्रिक अच्छे नंबरों से पास करके कॉलेज में दाखिला लिया। गो के उसके वालिदैन गरीब थे, मगर उसके वालिद ने उसे कभी भी इस बात का एहसास नहीं होने दिया था कि उसके स्कूल के खर्च में उसे किस किस्म की परेशानी लाहक है। जैसे तैसे करके उसने मैट्रिक तक किसी चीज़ की कमी का एहसास न होने दिया। नसीम ने भी अपने वालिद को कभी मायूस न किया और हमेशा अच्छे नंबरों से पास होता रहा। उसे इस बात का शिद्दत से एहसास था कि उसके वालिदैन ने उसे शदीद मुश्किल हालात के बावजूद पढ़ाया, इसीलिए वो कोई ऐसा काम करने का इरादा रखता था जिससे उसके पास बेशुमार दौलत आ जाए और वो अपने वालिदैन को ऐशो आराम की ज़िंदगी दे सके। लेकिन ऐसा सिर्फ सोचा जा सकता था। अमली तौर पर उसको बज़ाहिर कोई ऐसी सूरत नज़र नहीं आ रही थी जिसे अपना कर वो अपने इरादे की तकमील कर सके। इन्हीं सोचों के साथ उसने कॉलेज में दाखिला ले लिया, लेकिन अब उसकी ये ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर गई, क्योंकि कॉलेज की आज़ादाना ज़िंदगी में जब उसने आँख खोली तो उसे अपने हर तरफ ऐसे नौजवान नजर आए जो अपने माँ बाप की दौलत को पानी की तरह बहा रहे थे। सुबह के वक्त कॉलेज गाड़ियों का शोर हुलकता, सुबह के वक्त कॉलेज गाड़ियों का शोरूम लगता। वो अपनी पुरानी साइकिल पर रोजाना कॉलेज आता तो उसके दोस्त और कॉलेज की दीगर लड़कियां उसकी जानिब देखकर कहे लगाते और वो खुद को चोर महसूस करता। लेकिन वो सिवाय सब्र के और अपनी गुर्बत पर कुढ़ने के अलावा क्या कर सकता था। एक दिन छुट्टी के वक्त वो वापस घर जा रहा था कि उसने बाजार में एक मजमा लगा देखा। लोग एक दायरे के अंदर एक जानिब देख रहे थे। उसने भी तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर साइकिल एक जानिब खड़ी की और लोगों की भीड़ में दाखिल हो गया। अंदर क्या देखता है कि एक बूढ़े से आदमी ने जमीन पर एक बच्चे को लिटाया हुआ है और उस पर एक सफेद चादर डाली हुई है जिस पर जगह जगह खून के धब्बे नुमाया हैं, और वो अपने बाएं हाथ में 2 अदद गुर्दे थामे हुआ है जिनसे गाढ़ा गाढ़ा खून टपक रहा था। उसके दाएं हाथ में एक छुरी थी जो खून से तरबतर थी। वो अपना छुरी वाला हाथ फिजा में लहरा लहरा कर कह रहा था, मेरे भाइयों, मैंने अपने बेटे को जादू के जोर से बेहोश करके उसके जिस्म के आज़ा आपके सामने निकाल लिए हैं। इस तरह मैं एक एक करके उसकी दोनों आंखें, फिर दोनों कान, फिर कलेजी, फेफड़े सब निकाल निकाल कर दिखाऊंगा। गो कि ये जादू है, मगर ये मेरा कमाल है कि मैं किस सफाई से ये काम कर रहा हूँ। अगर किसी साहब ने ये काम, इस जैसा कोई और काम जो जादू से मुतालिक हो, सीखना चाहता है तो सीख सकता है। ये सुनकर कमज़ोर दिल हजरात तो वहाँ से खिसक लिए। जो ज़्यादा मजबूत दिल के थे वो खड़े रहे।
अब सारा तमाशा ही सब लोग देख रहे थे। बाकी रह जाने वाले अफराद की तरफ देखते हुए वो बूढ़ा मदारी छुरी लहराता हुआ जमीन पर लेटे हुए बच्चे की जानिब बढ़ा ही था कि वहां पर मौजूद बड़ी उम्र के लोगों ने जोर जोर से उसे ऐसा करने से बाज रहने के लिए कहा। ये देखकर बूढ़ा रुक गया और कहने लगा, ठीक है हजरात, लेकिन मैं भी पेट की दोज़ख भरने के लिए ही ऐसा करता हूँ। अगर आप नहीं चाहते कि आप ऐसा मंजर दोबारा देखें तो बराह करम मेरी कुछ इमदाद कर दीजिए, मैं चला जाता हूँ। ये सुनकर लोगों ने अपनी अपनी जेबों में हाथ डालकर उसकी तरफ कुछ पैसे फेंक दिए, जिन्हें बूढ़े ने जल्दी से इकट्ठा करके अपनी पोटली में बांध दिया। अब लोग मुंतशिर होने लगे तो नसीम भी अपनी साइकिल की तरफ बढ़ा, मगर कुछ सोचकर रुक गया और तमाम लोगों के चले जाने का इंतजार करने लगा। जब सब लोग चले गए तो उसने हिम्मत करते हुए बूढ़े को मुखातिब किया, बाबा जी, मेरा नाम नसीम है और मैं इस कॉलेज में पढ़ता हूँ, मुझे जादू वगैरह सिखाओगे? बाबा जी जो अपने बेटे को जमीन से दोबारा उठाकर उसे सामान वगैरह पकड़ाने में मसरूफ थे, बगौर उसको देखते हुए पूछने लगे, बेटा, तुम जादू सीख कर क्या करना चाहते हो? तुम्हारे अभी पढ़ने के दिन हैं और ये काम में सिवाय जलालत और बर्बादी के कुछ नहीं रखा। जाओ, घर जाओ, तुम्हारे घर वाले तुम्हारा इंतजार कर रहे होंगे। ये कहकर बाबा जी ने अपना पुराना थैला उठा लिया। ये कहकर बाबा ने अपना पुराना थैला अपने बेटे के कांधे पर धरा और उसे यूं ही हक्का बक्का छोड़कर आगे बढ़ गया। लेकिन नसीम दिल ही दिल में पुख्ता इरादा कर चुका था कि आज बाबा से जादू सीखने की बात पक्की करके ही घर लौटेगा। बाबा और बच्चा शहर से बाहर जाने वाली कच्ची सड़क पर हो रही है। नसीम साइकिल को हाथ से खींचते हुए उनके ताक़ुब में लगा रहा। शहर से बाहर निकलते ही खेतों का सिलसिला शुरू हो गया, इसीलिए अब उसका छुपकर पीछा करना कारगर नहीं था। इसीलिए उसने बाबा ने देखते ही जरा गुस्से से कहा, तुम क्यों हमारे पीछे पड़ गए हो? बच्चा, जा, चला जा, अपने घर चला जा, हम गरीबों को तंग न कर। मगर बाबा जी, आपने खुद ही तो ऐलान किया था कि अगर कोई जादू सीखना चाहता है तो आप रकम के एवज उसे जादू सिखाएंगे। नसीम ने उसे याद दिलाया। हाँ, कहा था, मगर मैं बच्चों को जादू नहीं सिखाता। मेरी नज़र में तुम अभी बच्चे ही हो। बाबा भी तो तुर्की बतुर्की जवाब दे रहे थे, मगर नसीम मिन्नतों पर उतर आया। आखिरकार बाबा को हथियार डालने ही पड़े और उसके तमाम हालात सुनने के बाद बाबा ने उससे कहा कि वो परसों शाम ठीक 4 बजे उसके डेरे पर आ जाए, मगर एक बात का खास ख्याल रखे कि अपने घर वालों को ना बताए, वरना वो जादू नहीं सीख पाएगा। नसीम ने उससे वादा किया और खुशी खुशी अपने घर की राह ली। परसों ठीक शाम 4 बजे उसने घर से कुछ नकदी वगैरह ली और साइकिल पर सवार होकर शहर से बाहर जाने वाले रास्ते पर पगडंडी पर बढ़ता चला गया। शहर से बाहर निकलते ही उसे दूर से ही बाबा की झोंपड़ी नजर आ गई। जल्द ही वो झोंपड़ी के नजदीक पहुंच गया। बाबा भी शायद उसी का ही इंतजार कर रहा था। उसके वहां पहुंचते ही बाबा ने उससे फीस की मद में कुछ रकम ली और उसके साथ लेकर उसे झोंपड़ी में दाखिल हो गए। बाबा का बेटा शायद कहीं गया हुआ था, इसीलिए झोंपड़ी खाली थी। उसे एक तरफ बैठने का कहा। बाबा ने एक पुराने से संदूक से एक बोसीदा किताब निकाली जिसके औराक हालात की गर्दिश से स्याह पड़ चुके थे। उसकी जिल्द पर 2 कोबरा नाक फन फैलाए मौजूद थे, जिनके सामने एक फाख्ता फड़फड़ा रही थी। उसके मुंह से खून की एक पतली सी धार निकलकर नीचे गिर रही थी। किताब का अजीब सा स्टाइल देखकर जो समझ में ना आने वाला था, बहरहाल वो चौंका। उसने भी ज्यादा गौर करना मुनासिब न समझा और तजस्सुस से चेहरे पर हाथ जमाए बाबा की तरफ देखता रहा, जो उसके सफ़े उलट पुलटने में लगा हुआ था। काफ़ी देर तक वर्क गर्दानी करने के बाद
بابا نے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا۔ اف خدایا، یہ کیا؟ اس کی آنکھوں کی سیاہ پتلیاں غائب تھیں اور سفید عجیب سا منظر پیش کر رہی تھیں۔ نسیم نے ڈر کر بھاگنے کی کوشش کی تو بابا نے ایک گرجدار آواز سے اسے دوبارہ بیٹھنے کا حکم دیا۔ وہ ڈر کر دوبارہ بیٹھ گیا، مگر اس کا جسم ہلکے ہلکے کانپ رہا تھا۔ کچھ دیر تک بابا اس کی جانب ٹکٹکی باندھے دیکھتا رہا، پھر اچانک اس نے آنکھیں جھپکی تو دوبارہ اس کی آنکھوں میں سیاہ پتلیاں نمودار ہو گئی۔ بابا اس کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہنے لگا، مبارک ہو، میں نے اپنے گرو سے اجازت لے لی ہے اور وہ تمہیں اپنا چیلا بنانے پر راضی بھی ہو گیا ہے۔ اب تم اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ تم نے جادو سیکھنا ہے اور اپنے ارادے اور اعصاب کو مضبوط بنانا ہے، کیونکہ جادو سیکھنے کے دوران تمہیں بہت سی عجیب و غریب مناظر اور واقعات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کمزور دل حضرات یا تو اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں یا مکمل طور پر پاگل ہو جاتے ہیں، اسی لیے تمہیں پہلے سے ہی بتایا جاتا ہے کہ تم ایسی کوئی حرکت نہ کرنا جس کا خمیازہ تمہیں بعد میں بھگتنا پڑے۔ بابا نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا۔ نسیم غور سے ان کی باتیں سن رہا تھا اور ساتھ ساتھ اس بات میں سر ہلا رہا تھا۔ اس نے بابا سے پکا وعدہ کیا کہ وہ جیسا کہے گا وہ ویسا ہی کرے گا۔ بابا نے اسے شاباش دی اور کتاب میں سے ایک جاپ لکھ کر دیا اور کہا کہ جب گھر والے سو جائیں تو چھت پر جا کر اس جاپ کو مسلسل 400 دفعہ پڑھنا ہے، اور اس دوران اگر ڈر لگے تو یا گرو پکارنا ہے۔ بابا نے اسے ایک چٹ تھماتے ہوئے کہا۔ نسیم نے بابا سے چٹ لے لی اور گھر جانے کی اجازت چاہی تو بابا نے اسے اس شرط پر اجازت دی کہ کل وہ واپس یہاں آ کر اسے رات کی رپورٹ دے گا تاکہ اسے مزید سبق دیا جائے۔ نسیم نے وعدہ کیا اور گھر کی راہ لی۔ یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کے وسط میں آگ جل رہی تھی اور اس پر ایک نرنگ دھڑنگ صرف لنگوٹ باندھے ایک شخص گردن جھکائے بیٹھا تھا۔ اس کے سر کے بال سفید اور گردن اور جسم پر جھریاں نما نمایاں تھی۔ وہ یوں سر جھکائے بیٹھا تھا جیسے صرف اسی مقصد کے لیے پیدا ہوا ہو۔ کمرہ ہر قسم کے ساز و سامان سے عاری تھا اور اس کے ایک کونے میں ایک بھیڑیے کا بچہ بندھا ہوا تھا۔ اس کے منہ سے یوں آوازیں نکل رہی تھیں جیسے وہ اپنے سامنے کسی عفریت کو دیکھ رہا ہو۔ بوڑھا کچھ دیر کے بعد ایک جھرجھری لیتا ہوا اٹھا اور آنکھ میں ہاتھ ڈال کر اس میں سے ایک تیز دھار والی چھری نکال لی۔ اس کا ہاتھ جوں کا توں تھا، اس پر آگ کا کچھ اثر نہیں ہوا تھا۔ چھری ہاتھ میں پکڑے وہ بھیڑیے کے بچے کی طرف بڑھا اور ایک ہی وار میں اس کی گردن دھڑ سے الگ کر دی۔ خون فوارے کی طرح نکلا اور تمام فرش پر پھیل گیا۔ بوڑھے نے چھری ایک طرف پھینکی اور زمین پر لیٹ کر خود کو بھیڑیے کے خون سے غسل دینے لگا۔ جہاں جہاں خون لگتا جا رہا تھا جسم کے اس حصے کی جھریاں ختم ہوتی جا رہی تھی۔ بوڑھے نے کالے علم کا ایک وار اگیا بیتال استعمال کرتے ہوئے دوبارہ جوانی حاصل کر لی تھی۔ صرف اس مقصد کے لیے اسے 5 سال انتظار کرنا پڑا تھا، پھر جا کر اسے یہ جاب حاصل ہوا تھا، لیکن ابھی بھی کچھ کمی تھی۔ یہ جوانی صرف 2-3 سال تک ہی برقرار رہنی تھی، اس کے بعد اسے مزید 5 سال انتظار کرنے کے بعد یہی عمل دہرانا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک کالے عمل کا جاب کر کے یہ جان چکا تھا کہ اگر وہ کسی ایسے آدمی کو اپنا چیلا بنا لے جو خوش اسلوبی سے اس کے لیے کالے علم سے کچھ جاب کر کے بیروں کو قابو کر لے اور ان سے سدا جوان رہنے کی گن حاصل کر لے تو وہ انہیں اپنا کر ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے گا۔ اور پھر اسی مقصد کے لیے اس نے اپنے خاص چیلے لجپال کو بوڑھے مداری کے بھیس میں مجمع لگانے کے لیے شہر بھیجا۔ وہ جانتا تھا کہ نسیم کس وقت اور کس راستے سے گھر لوٹتا تھا، اور آخر اس کے چیلے نے اس طریقے سے نسیم کو اپنے جال میں پھانسا تھا کہ اسے ذرا برابر بھی شک نہیں ہو پایا تھا۔ اس سارے کام میں یہ شرط لازمی تھی کہ اس کا شکار خود اپنی مرضی سے یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہو۔ آج اس کے نئے چیلے نے جیسے ہی پہلا سبق لیا تو اس نے بھی اپنی کارروائی شروع کر دی۔
اس سلسلے میں وہ اس وقت اس عمل سے گزر رہا تھا۔ خون سے تر ہونے کے بعد اس نے آگ پر رکھے فریم پر دھرے چاروں چراغوں کی لو کو نوچ کر دور پھینکا۔ غٹا غٹ کر کے اس میں بھرا انسانی خون پی گیا۔ خون جسم کے اندر پہنچتے ہی اس کے بال سفید سے کالے سیاہ ہونے لگے۔ کچھ ہی دیر میں اس کے تمام بال سیاہ ہو گئے۔ اس نے اپنا پہلا عمل کامیابی سے مکمل کر لیا۔ یہ رات کے تقریباً 11:30 بجے کا وقت ہوگا جب نسیم آہستہ سے اپنے بستر سے اٹھا اور الماری سے جاپ والا کاغذ نکال کر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا چھت پر جانے والی سیڑھیوں کی جانب بڑھتا چلا گیا۔ گھر کے تمام افراد خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے۔ چھت پر اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ چاند کی ملگجی روشنی اندھیرے کو دور کرنے میں ناکام تھی۔ غالباً چاند کی آخری تاریخیں تھیں۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا جاپ بغور دیکھا۔ ہلکے ہلکے الفاظ اس کو دکھائی دے رہے تھے۔ اس نے بابا کی ہدایت کے مطابق اپنے گرد ایک حصار کھینچ کر اس میں چوکڑی مار کر بیٹھ گیا اور آہستہ آہستہ جاپ کا ورد کرنے لگا۔ بابا کے مطابق اس نے 400 مرتبہ اس کا ورد کرنا تھا۔ ابھی اس نے بمشکل 50 بار ورد کیا ہوگا کہ اسے یوں محسوس ہوا جیسے زمین آہستہ آہستہ حرکت کر رہی ہو۔ پہلے تو اس نے اسے اپنا وہم سمجھا، لیکن جب اس میں ذرا تیزی آئی تو اس نے جاپ روک کر دونوں ہاتھ زمین پر ٹکا دیے۔ ایسا کرتے ہی ارتعاش بند ہو گئی، لیکن جاپ رک چکا تھا۔ یہ دیکھ کر اس نے دوبارہ جاپ شروع کیا تو اس بار اسے یوں محسوس ہوا جیسے دور سے ایک عورت، ایک مرد اور ایک بچہ اس کی جانب آ رہے ہوں، اور وہ اکیلا جنگل میں بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے چاروں طرف عجیب و غریب شکلوں کے درخت سر اٹھائے کھڑے تھے۔ کچھ ہی دیر میں وہ لوگ اس سے چند فٹ کے فاصلے پر بیٹھ گئے اور بچہ رونے لگا۔ مرد نے عورت سے اس کی وجہ پوچھی تو عورت کہنے لگی، اسے بھوک لگی ہے اسی لیے رو رہا ہے۔ مرد نے یہ سن کر کہا کہ میں ابھی اس کے کھانے کے لیے کچھ لاتا ہوں۔ یہ کہہ کر ایک جانب چلا گیا۔ کچھ ہی دیر میں اس نے دیکھا کہ اس مرد کے ہاتھوں میں ایک جنگلی بھیڑیا لٹکا ہوا ہے اور اس کی گردن ایک جانب ڈھلکی ہوئی ہے۔ لو، اسے کھا لو، اس سے تمہاری اور بچے کی بھوک ختم ہو جائے گی۔ نسیم مسلسل جاپ کا ورد کرتے ہوئے ان کی جانب دیکھ رہا تھا اور ان کی گفتگو صاف سن رہا تھا۔ بچے اور عورت نے لپک کر بھیڑیے کو ہاتھوں میں دبوچا اور کچھ ہی دیر میں وہاں ہڈیوں کا ڈھیر پڑا تھا۔ مجھے اور بھوک لگی ہے، میرا ابھی پیٹ نہیں بھرا، عورت نے ہونٹوں پر لگا خون اپنی لمبی زبان سے چاٹتے ہوئے کہا۔ یہ سن کر مرد نے نسیم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، میرے خیال میں یہ کوئی بد نصیب بیٹھا ہوا ہے، میں ابھی جا کر اسے پکڑتا ہوں اور تم اسے کھا کر اپنی بھوک مٹا لینا۔ یہ کہہ کر وہ جیسے ہی اس کی جانب بڑھا، یہ دیکھ کر نسیم جاپ ادھورا چھوڑ کر تیزی سے اٹھ کر بھاگا تو ایک زوردار ٹکر سے اس کا سر دیوار سے ٹکرایا اور وہ لہرا کر پیچھے گر پڑا۔ اس کے حصار سے نکلتے ہی وہ منظر غائب ہو گیا۔ وہ چھت کی دیوار سے ٹکرا کر بے ہوش ہو گیا۔ نہ جانے وہ کب تک اسی حالت میں پڑا رہتا اگر بابا بر وقت وہاں پہنچ کر اسے دوبارہ ہوش نہ دلاتے۔ بابا کے پوچھنے پر اس نے اسے تمام حقیقت بتا دی۔ بابا نے تمام واقعات سن کر اسے تاکید کی کہ میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ اس قسم کے واقعات کا سامنا تمہیں کرنا پڑے گا، اسی لیے دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ کیسے بھی حالات ہوں تم حصار سے باہر نہ نکلنا، ورنہ تمہاری جان بھی جا سکتی ہے۔ یہ کہہ کر بابا نے اسے آرام کرنے کا کہا اور پھر دوبارہ کل شام کو ڈیرے پر پہنچ جانے کا کہہ کر چلا گیا۔ نسیم یہ بھی نہ پوچھ سکا کہ وہ یہاں تک کیسے پہنچا، لیکن وہ اس کی کسی پرانی کراماتی طاقت کا کرشمہ سمجھ کر خاموش ہو گیا۔ کھیتر پال کالے علم کا ایک ایسا وار ہے جسے خود کالے علم کے ماہر بھی بہت کم اور سوچ سمجھ کر استعمال کرتے ہیں۔ اس کے جاپ کے ذریعے بھنڈاری کایا پلٹ کے بیروں کو قابو کیا جا سکتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر اس کا کرنے والا ہلکی سی بھی لرزش کا شکار ہو جائے تو عین اسی وقت اس کا جسم گلنا شروع ہو جاتا ہے۔ جب تک اس کے دفاع میں کوئی اور عمل نہ کیا جائے اس کا شکار ہونے والا ختم ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس کے کرنے کا وقت اور حالات دونوں متعین ہیں۔ گرو ہرمن نے آخرکار اس جاپ کو کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس کے خاص چیلے نے رات کی رپورٹ اس کو تفصیل سے بتا دی تھی، جسے سن کر ہرمن دل ہی دل میں خوش ہو گیا کہ اس کا انتخاب ضرور اس کے لیے فائدہ مند ہوگا، کیونکہ جاپ کے شروع میں ہی لونا چماری اور کالا کوا کا نظر آنا اس بات کی نشاندہی تھی کہ ان چالوں کے بیر اس نئے چیلے سے خوف زدہ ہو گئے ہیں۔
इस जाप के करने से गुरु हरमन को ऐसी शक्ति हासिल हो जाती जिससे वो अपने मजीद जाप आसानी से मुकम्मल करवा सकता था। खेतरपाल के लिए 3 रोज तक मुसलसल एक अंधेरी गुफा में एक टांग पर खड़े होकर वक्फे वक्फे से नौजायदा बच्चों के सरों का भेजा कच्चा खाना था। इस अमल के लिए उसने 7 घरों का इंतखाब किया, जिन घरों में कुछ ही दिनों में बच्चों की विलादत मुतवक्के थी। इस मकसद की तकमील के लिए उसने लजपाल को तफसील से समझा दिया। लजपाल ने उसे अपनी कामयाबी का यकीन दिलाया था। कुछ ही दिनों में गुरु हरमन उस जाप को करने वाला था। वो बड़ी बेताबी से बच्चों की पैदाइश का इंतजार कर रहा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि फौरन जाकर उन बच्चों को उनकी माँओं के पेटों से निकाल ले और उनके सर उनके धड़ों से अलहदा करके उनका भेजा कच्चा चबा जाए। लेकिन इसके लिए उसे इंतजार करना जरूरी था, वरना वो अपना मकसद हासिल नहीं कर सकता था। ये उसके लिए कड़ी शर्त थी। दूसरे रोज नसीम कॉलेज से जरा देर से निकला, सीधा बाबा की झोंपड़ी में पहुंच गया। बाबा झोंपड़ी में कुछ गुड़िया सामने रखा कर इनमें सुइयां चुभो रहे थे। पूछने पर उसने बताया कि ये गुड़िया उसने रात कब्रिस्तान में सबसे पुरानी कब्र में दफन करनी है। इससे उसको ऐसी ताकत हासिल होगी जिससे वो एक बेर को काबू करने में मदद देगी। ये कहकर बाबा ने 3 गुड़ियां उसको दी और साथ ही कहा, कब्र पर बैठकर 25 बार हरभंग अख्या दोहराना है और खबरदार इधर उधर देखने की कोशिश न करना, वरना पत्थर के हो जाओगे और मैं भी तुम्हारी कोई मदद न कर सकूंगा। नसीम ने गुड़िया कमीज की साइड वाली जेब में डाली और घर की राह ली। ये रात के तकरीबन 12 बजे का वक्त होगा। चांद आसमान पर चमक रहा था और तारों की रोशनी हर सू फैली हुई थी। बहुत खिली खिली रात थी। नसीम कब्रिस्तान जाने वाले रास्ते पर जा रहा था। घर के अफराद सो चुके थे और वो बैरूनी दरवाजे को ताला लगाकर बाहर निकल आया था। उसे इस बात की खुशी थी कि वो एक ऐसा काम करने जा रहा है जिसके बाद उसे किसी किस्म की तकलीफ ना होगी। वो जादू के जोर से अपने लिए और वालिदैन के लिए बहुत सारी दौलत इकट्ठी करेगा और लोगों की तरह ऐश इशरत की जिंदगी गुजारेगा। ये सोचते हुए वो कब्रिस्तान के दरवाजे पर पहुंचकर रुक गया। आसपास झाड़ झनकार, अजीब सा माहौल था जिसमें से झींगरों का शोर साफ सुनाई दे रहा था। उसने इधर उधर देखकर कोई पुरानी सी कब्र तलाश करना चाही जिस पर बैठकर वो जाप मुकम्मल कर सके और गुड़ियाओं को उसमें दबा सके। अभी वो इस तलाश में ही था कि उसको सामने कोई औरत बैन करती हुई दिखाई दी। रात के सन्नाटे में उस औरत के रोने की आवाज अजीब दहशत तारी कर रही थी। औरत के बाल खुले हुए थे और वो दोनों हाथों से अपना सीना पीट रही थी। औरत की इस तरफ पुश्त थी, इसीलिए वो पहचान न सका कि वो कौन बदनसीब है। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ उसकी तरफ बढ़ता गया। उसके करीब पहुंचकर उसने उसे मुखातिब किया, सुनिए मोहतरमा, आप कौन हैं और मरने वाला आपका क्या लगता था? वो मेरा शौहर था और मैं इसलिए रो रही हूँ कि अगर वो भी इस वक्त यहाँ मौजूद होता तो हम इकट्ठे ही तुम्हारी हड्डियों को चबाते और तुम्हारा खून पीते। ये कहकर उसने बैठे बैठे अपनी गर्दन पीछे की जानिब मोड़ ली। उसका बकिया धड़ सामने ही रह गया। नसीम ने जैसे ही उसके चेहरे पर नजर डाली तो उसके होश उड़ गए। सामने का मंजर उसके ख्वाबों से भी भयानक था। इस कदर खौफनाक के तसव्वुर भी करना मुश्किल है। उस औरत के चेहरे पर 3 आंखें थीं जिनकी स्याह पुतलियां गायब थीं और आंखों पर छोटे छोटे सांप फन फैलाए बाहर की तरफ आ रहे थे और उसके पीले पीले लंबे दांत दोनों बाछों से झूल रहे थे। उसकी ठोरी पर एक गढ़ा सा था जिसमें एक पीले रंग का बिच्छू बैठा साफ दिखाई दे रहा था। नसीम को यूं लगा जैसे जमीन ने उसके पांव जकड़ लिए हों। उसने तेजी से भागना चाहा लेकिन नाकाम रहा। इससे पहले कि वो बला उसकी गर्दन दबोचती, एक हल्का सा झपाका हुआ और बायां हाथ में एक अजीब और गरीब शक्ल का डंडा लिए नमूदार हुआ और आते ही उसने वो डंडा उस बला के सर पर दे मारा। बाबा के आते ही उसे सुकून मिला। बला डंडा खाते ही पलक झपकते में गायब हो गई। नसीम को तो जैसे काटो नसीम को तो जैसे काटो तो बदन में लहू ना हो। बाबा ने एक मंत्र पढ़कर उस पर फूंका तो उसे होश आया। बाबा ने उसे हौसला दिया और अपना काम खत्म करने का कहकर गायब हो गया।
بابا کے بروقت پہنچنے پر اس کی جان بچ گئی تھی اور اسے کافی تقویت ملی تھی کہ بابا اسے کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ اب وہ بے فکر ہو کر قبرستان میں گھومنے لگا۔ جلد ہی اسے ایک کافی بوسیدہ اور پھٹی پرانی قبر نظر آئی۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر گڑیاں نکالی اور ایک ہاتھ سے ذرا سا گڑھا کھود کر انہیں اس میں دفنا کر مٹی ڈال دی۔ پھر اس پر بیٹھ کر بابا کا بتایا ہوا جاپ پڑھنے لگا۔ اس سارے عمل میں اسے 15 منٹ لگے۔ کام ختم کر کے وہ سیدھا گھر پہنچا۔ گھر کے افراد جوں کے توں سوئے ہوئے تھے۔ اس نے ہاتھ منہ دھویا اور سیدھا بستر کی جانب بڑھ گیا۔ لیٹتے ہی اس کی آنکھ لگ گئی۔ ایک انتہائی تاریک غار میں ہرمن ایک ٹانگ پر کھڑا، اس کے داہنے ہاتھ میں تشت تھا جس میں 7 عدد نوزائیدہ بچوں کے سر رکھے ہوئے تھے۔ سروں سے نکلنے والے خون سے تشت لبالب بھرا ہوا تھا۔ گرو کے منہ سے عجیب و غریب الفاظ نکل رہے تھے۔ وہ وقفے وقفے سے ایک ایک سر کو اپنے دانتوں سے بھنبوڑتا اور اس میں سے نکلنے والے بھیجے کو یوں کھاتا جیسے وہ اس کی مرغوب غذا ہو۔ اس نے بچوں کی پیدائش کے فوراً بعد اپنا جاپ مکمل کیا اور کھیر پال شروع کر دیا۔ آج اسے دوسرا روز تھا اور کل اسے ایک ایسی شکتی حاصل ہونے والی تھی جسے پا کر وہ اپنے مذموم مقصد میں کامیاب ہو سکے گا۔ غار میں ہلکا ہلکا اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ غور سے دیکھنے پر غار کے اندر کا منظر نظر آتا تھا۔ غار میں اس قدر خاموشی تھی کہ سوائے گرو کے نامانوس الفاظ کی بنبناہٹ کے اور کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ غار اندر سے کافی کشادہ تھا اور اس میں مزید غاروں کا لامتناہی سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ ابھی اسے کھڑے رہتے ہوئے تشت میں بھرے خون سے غسل بھی کرنا تھا، جس کے بعد اس کا جاپ پورا ہونا تھا۔ غار کی خاموشی میں ایک جھماکا ہوا اور زمین سے ایک پتلا برآمد ہوا جس کے جسم میں سوئیاں چبھی ہوئی تھیں۔ پہلے کے پتلے کے ہونٹ ہلے اور ایک باریک سی آواز سنائی دی۔ گرو ہرمن، مہا گرو نے پوچھا ہے کہ تمہارا نیا چیلا کہاں تک اپنے مقصد میں کامیاب ہوا ہے، کیونکہ لونا چماری اور کالا کوا مسلسل اس کے تعاقب میں ہیں اور بھیس بدل بدل کر اسے اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہونے سے روک رہے ہیں۔ یہ یاد رکھو کہ اگر تم نے مہا گرو سے پوچھا ہوا جاپ ادھورا چھوڑا تو تم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاؤ گے۔ پتلے نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا۔ گرو ہرمن جو پتلے کو زمین سے نکلتا دیکھ کر ہی چونک گیا تھا، اس کی بات سن کر سہم گیا اور کہنے لگا، مہا گرو کو کہہ دو کہ نئے چیلے نے کام شروع کر دیا ہے اور کچھ ہی دنوں میں انہیں خوشخبری سنا دی جائے گی۔ یہ سنتے ہی پتلا غائب ہو گیا۔ یہ دیکھ کر گرو ہرمن نے دوبارہ جاپ شروع کر دیا اور بے چینی سے کل کا انتظار کرنے لگا۔ لجپال نے ہاتھ میں پکڑی بوسیدہ کتاب کے ورق الٹے اور اس میں سے ایک جاپ کے الفاظ یاد کر کے سامنے بیٹھے نسیم پر پڑھ کر پھونک دیے۔ نسیم کو یوں محسوس ہوا کہ وہ ہوا میں اڑتا جا رہا ہو۔ تیز ہوا اس کے کپڑوں کو اس کے جسم سے علیحدہ کرنے میں ناکام ہو رہی تھی۔ ایسا صرف چند سیکنڈز کے لیے ہی محسوس ہوا۔ لجپال نے ایک صندوق میں لمبا چھرا نکال کر اس کی طرف بڑھایا اور کہنے لگا، آج رات تم نے اس کی مدد سے ایک بچے کو ذبح کر کے اس کا سر لے کر گرو ہرمن، جو کہ اب تمہارے گرو ہیں، کے پاس جانا ہے۔ انہیں اندھیری غار میں ایک شکتی حاصل ہوگی جس سے تم بھی فائدہ اٹھاؤ گے۔ یہ گرو کا حکم ہے اور خبردار اگر تم نے انکار کیا تو اس چھرے سے تمہارا سر دھڑ سے علیحدہ کر دیا جائے گا۔ نسیم کو تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیونکہ وہ تو جادو سیکھنے کے شوق میں بابا کے پاس آیا تھا۔ اس نے تو اسے قتل و غارت گری پر لگا دیا تھا۔ اس نے انکار کرنا چاہا مگر اسے یوں محسوس ہوا جیسے الفاظ اس کے منہ میں گھٹ کر رہ گئے ہیں۔ اس نے چھرا بابا کے ہاتھ سے لیا اور اسے اپنے ہاتھ میں چھپا کر جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ واپسی پر بابا نے اسے غار کا پتہ تفصیل سے سمجھا دیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔